اسلام علیکم 10 جولائی 2020 زی قدرت تشویم تاریخ بروز اتوار یعنی سنڈے تو شو شان دوائس اف کشمیر مقامی اخباروں پر تلنا ہم اہم خبرن پر مبنی پروگرام ش پیش سنگر مال کس گڈنی کے صفس پر تراو نظر کرونا ہو قہر بے نا مود مت کل اخت 69 مرن والیوں مز کشیری ہند اخت 59 جمیک شرح لاک ڈاؤن منگ حکومت فیصلہ نینس مجاز ڈویژنل کمشنر صورتحال کڈر ڈاک لاک ڈاؤن لاگنک باندھ باندھ بھارت 8,20,970 متاثر 2,23 مودمت کفوارہ درندزی ناکام جنگجو مار سامان تہ روٹمت فوج 300 جنگجو زاگہ جی او سی کرونا کپٹ متیومت درست دنیا مز 5,60,000 نفر مار 7 کروڑ متاثر سعودی عربس مز ہائپر لوپ ریاض پٹھ جدہ سفر صرف 15 منٹن مز تامل ارشاد کے صفحہ اول سے شاید سرخی سماعت کریں جموں و کشمیر میں کرونا وائرس کا جاری ہانہ رخ تشویشناک اچھال کے ساتھ جاری ایک دن میں سب سے زیادہ 11 اموات 268 نئے کیسز درج 3 ہفتوں میں 102 مریض موت کی آغوش میں مالکین کی کل تعداد 171 ہو گئی نئے مریضوں میں فوج و فورسز کے 25 اہلکار اور 5 بینک ملازمین بھی شامل مجموعی تعداد 10,000 سے متجاوز احتیاط ہی زندگی کی سلامتی کم سے کم 2 ہفتوں کے لیے لاک ڈاؤن نافذ کیا جائے ماہرین و معالجین کا حکومت کو مشورہ امیتابھ اور ابھیشیک بھی وائرس سے متاثر سینئر اور جونیئر بچن ناناوتی اسپتال میں داخل اسی اخبار میں آگے معروف شاعر فاضل کشمیری کی 16ویں برسی پر جموں کشمیر ثقافتی مرکز بڈگام نے آن لائن ادبی تقریب کا کیا اہتمام کشمیری زبان کو تمام کالجوں میں رائج کیا جائے گلشن کلچرل فورم کشمیر کے اجلاس میں سرکار سے مطالبہ تامل ارشاد میں ہی ناظرین دلی حکومت کے تحت یونیورسٹیوں کے تمام امتحانات منسوخ تعلیمی ڈگریاں یونیورسٹی کی طرف سے طے شدہ تشخیصی معیار کی بنیاد پر دینے کا اعلان کرونا وائرس کی وبائی بیماری نے کشمیر خطے میں صورتحال دھماکہ خیز بنا دی بیماروں کی تعداد میں اضافہ اسپتالوں میں جگہ بھی دستیاب نہیں اینٹی کرپشن بیورو کی جانب سے وسطی ضلع بڈگام میں ایک اور خصوصی کارروائی سابق چیف ایگریکلچر افسر اور ایکسٹینشن افسر کو گبن کے الزام میں گرفتار کر لیا روشنی میں ناظرین عالمگیر وبا کا برق رفتار پھیلاؤ کام کاج بھی کچھ نہیں ہے تاجر بھی پریشانی کے شکار کرونا کے تئیں عوامی غفلت عوام سے ہوش کے ناخن لینے کی اپیل سب جیل اننت ناگ میں قیدی کا کرونا ٹیسٹ مثبت پایا گیا کمرواری میں پانی کی نایاب بیس سے ہاہا کار لوگ بازار سے بوتل بند پانی خریدنے پر مجبور مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ لاگ ان کریں www.thevoiceofkashmir.in خدا حافظ